अस्सलाम वालेकुम। बात करते हैं रूस से तेल जो ख़रीदना है उस पर जो कंट्रोवर्सी चल रही है। तीन अहम बातें हैं। एक तो ये कि क्या रूस हमें बेचना चाह रहा है तेल। दूसरा सवाल ये है कि क्या पाकिस्तान जो है वो सैंक्शंस के अंडर आता है, कोई सैंक्शंस जो लगी हुई हैं रूस के तेल और गैस के हवाले से। और तीसरी जो अहम चीज़ है वो बैनुल अक़वामी सूरत हाल क्या बन रही है जहाँ तक रूस के तेल का ताल्लुक़ है। सबसे पहले तो एंड्री फेडोरॉफ हैं जो रूस के काउंसिल जनरल हैं कराची में। उन्होंने बड़ी क्लियरली ये कह दिया 4 रोज़ पहले एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में कि जी बिल्कुल हम पाकिस्तान को तेल बेचना चाह रहे हैं, पाकिस्तान हमारा दोस्त है, हम इसके साथ ताल्लुकात बढ़ाना चाह रहे हैं और ये उन दोस्तों में से हैं जिनको हम सस्ता तेल बेचना चाह रहे हैं। और उन्होंने कहा है कि हम इस पे एक कमर्शियल जो रिलेशनशिप है उसको बढ़ाना चाह रहे हैं और कि तेल मांगेंगे तो हम देंगे। और इसी हवाले से आपको बताते चलें कि पाकिस्तान ने 2 मिलियन टन जो गंदम है उसको इंपोर्ट करने का कर लिया है एग्रीमेंट और वो अब पाकिस्तान उसको इंपोर्ट करना शुरू कर देगा। तो ऐसा कोई मामला नहीं कि रूस के साथ आप कुछ ताल्लुकात नहीं रखना चाहते। इस ज़ुमरे में ये भी बताना लाजमी है कि बैनुल अक़वामी सतह पर यूएन के जो सेक्रेटरी जनरल हैं वो बार बार ये कह रहे हैं, अब उनकी कोशिश है कि किसी तरीके से जो रूस से जो खाने पीने के अशिया हैं उनकी एक्सपोर्ट जो है उसको खोल दिया जाए। क्योंकि उन्होंने कहा है, यूएन के सेक्रेटरी जनरल ने 2-3 रोज़ पहले उन्होंने कहा कि अगर ये बैन जारी रहेगा तो दुनिया में और ख़ास तौर पे डेवलपिंग ममालिक में खाने पीने की जो अशिया हैं उसमें बड़ा मसला हो जाएगा, लोगों को शायद भूखा मरना पड़े अगर हालात इसी तरीके से रहे। तो ये याद रखें कि बैनुल अक़वामी सतह पे रूस की जो है बैन है इन आइटम्स पे उसकी एक्सपोर्ट का, यानी सी रूट्स खोल दें तो वो एक मामला आपके सामने ये है। और इसी हवाले से ये भी बताया आपको कि पाकिस्तान आलू टमाटर सब्जियां वगैरह जो एक्सपोर्ट करता है रूस को, तो क्योंकि रूस के जो सी रूट्स हैं यानी कि जो समुद्री रास्ते हैं उनको जो यूरोपियन ममालिक हैं उन्होंने बंद किया हुआ है इर्द गिर्द, तो रूस ने अपने लिए जो पाकिस्तान से खाने की चीज़ें, ये जो सब्जियों का जिक्र किया, माल्टे भी एक्सपोर्ट होते हैं, इनको पाकिस्तान से एक्सपोर्ट और वहाँ इंपोर्ट को जारी रखने के लिए उन्होंने इस तरह का एक तरीक़ाकार बनाया है कि अब यहाँ से जो प्राइवेट बिजनेसमैन वगैरह हैं वो अफ़गानिस्तान पहुँचा देते हैं सामान और रूस फिर ओवरलैंड यानी कि ज़मीनी रास्ते के थ्रू वो ले जा रहा है ये सब्जियाँ। तो जहाँ यानी कि दिक्कत हो रही है, रूस इज़ फाइंडिंग वेज टू कंटिन्यू क्रिटिकल इंपोर्ट्स। अच्छा, ये तो हो गई बात कि रूस बेचना चाह रहा है, यानी रूस ने बड़ी क्लियरली कह दिया कि जी आप ख़रीदना चाहें तो हम बेचेंगे। दूसरी सूरत हाल है कि पाकिस्तान पर क्या उसके सैंक्शन लगती हैं, यानी सैंक्शंस का आपको ये बता दें कि सैंक्शंस जो इस वक्त हैं यूएन यानी यूनाइटेड नेशंस की कोई सैंक्शंस नहीं लगी हुई रूस पे। रूस को तेल एक्सपोर्ट करने या गैस एक्सपोर्ट करने पे नहीं सैंक्शंस। यूरोपियन यूनियन जो है, ईयू जो है, उसने सैंक्शंस लगाई हैं जिसको अब कहा जा रहा है 6th सेट ऑफ सैंक्शंस यानी 6ठा सेट। उसमें उन्होंने कुछ ममालिक गैस को बंद किया है, उसकी गैस की एक्सपोर्ट, हालांकि उसमें भी अभी जर्मनी जो है वो इंपोर्ट तो कर रहा है। अब उन्होंने कहा कि जी तेल की इंपोर्ट को पूरा बंद करें, लेकिन क्योंकि हंगरी और कुछ और 2 ईस्टर्न यूरोपियन ममालिक थे जो तेल इंपोर्ट कर रहे हैं रूस से और वो नहीं चाहते थे कि पूरी जो है इंपोर्ट को बैन किया जाए, तो फिर देखिए क्योंकि उनको ज़रूरत थी तो उन्होंने ईयू ने कहा अच्छा जी ये करते हैं कि जो पाइपलाइंस के थ्रू तेल एक्सपोर्ट हो रहा है रूस से और इंपोर्ट हो रहा है यूरोपियन ममालिक में, तो पाइपलाइन वाला जो तेल है वो आप उसकी इंपोर्ट को जारी रखें। तो हंगरी वगैरह 2-3 और मुल्क हैं जो इंपोर्ट जारी रख रहे हैं। सो ऐसा नहीं मामला कि पाकिस्तान पर कोई सैंक्शंस वगैरह लग जाएंगे। अब बांग्लादेश भी सुनने में आ रहा है कि तैयार है ख़रीदने के लिए, और भी ममालिक जो हैं, इंडिया तो बहरहाल इज़ एन ओल्ड बायर एंड अ मेजर बायर। इसी तरह से श्रीलंका के हवाले से भी वहीं की वहीं बात है कि वो भी ख़रीद रहे हैं। तो पाकिस्तान पे मामलात और जैसे हैं कि भाई आप
تیل لیں گے اس کی جو پیمنٹ ہے اس کی بات ہے. تیل کیا اسٹیگرڈ پیمنٹ پہ روس لے لے گا؟ یہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ جی پیسہ روس کے لیے مسئلہ ہے تو دیکھیں وہ تو آپ کو کہے گا فوری پیمنٹ دے. یہ آپ کو ہم بتاتے چلے ناظرین کہ روس اس وقت اس کی جو بیلنس آف پیمنٹس ہے یعنی کہ اتنی زیادہ ہے کہ تاریخی طور پہ شاید کبھی ان کی رہی نہیں. اور وجہ یہ ہے کہ جو روس تیل ایکسپورٹ کر رہا ہے اس کو روز کے 1 بلین $1 بلین وہ اس کو مل رہے روز کے روس کو. اور چونکہ وہاں سے ایکسپورٹس بین ہے یورپین ممالک وغیرہ سے تو روس کچھ امپورٹ کم ہی کر رہا ہے. تو سوچ لیں کہ ان کا روز کا $1 بلین آ رہا ہے, ان کی بیلنس آف پیمنٹس بڑھتی چلی جا رہی ہیں. تو روس بالکل ناٹ ان اے ڈیسپریٹ سچویشن کہ وہ کہ جی کیش فوراً دے, ہمارا کیش فلو کا سچویشن ہے. ان فیکٹ اٹ از دا ریورس. وہ ڈالرز کدھر رکھے, اتنا ان کو ڈالر مل رہا ہے روز کا 1 ارب. اور نہیں تو جب نارمل صورتحال تھی تو بیلنس آف پیمنٹس میں کوئی 500 کے قریب وہ نیٹ ان کے پاس آتا تھا تھرو ایکسپورٹس آف انرجی ایکسپورٹ, جو آئل, گیس, ڈیزل وغیرہ. تو یہ صورتحال ہے. اور پاکستان کا جیسے آپ کو ہم نے پہلے بھی بتایا تھا کہ حماد اظہر وغیرہ صاحب کے زمانے میں پرائم منسٹر عمران خان کو, اس وقت جو پرائم منسٹر تھے, ان کو 2 پریزنٹیشنز PSO نے دی تھی. وہ اس کے ٹرانزیکشن سٹرکچر کی کہ کس طرح خریدیں گے, کون خریدے گا, کیا کرے گا. اور بار بار یہ کہا جا رہا ہے کہ جو PSO ہے وہ اور جو روسی کمپنیز ہیں ان کے درمیان اگریمنٹ ہو سکتا ہے. اور بہت سے طریقے ہیں کہ پرائیویٹ کمپنیز لے آئیں, پیمنٹ آپ تھرڈ کنٹری میں کر دیں, یا اسٹیگرڈ پیمنٹ ہو اور آپ تیل اٹھا بھی کہیں اور سے لیں روسی تیل. تو یہ معاملہ ہے کہ ایسی کوئی رکاوٹ نظر نہیں آتی جس سے آپ کہیں کہ جی آگے آپ ہاتھ بڑھا ہی نہیں سکتے, تیل نہیں لے سکتے. اور آخری جو چیز ہم آپ سے کہہ رہے تھے انٹرنیشنل سچویشن اس وقت یہ ہے کہ امریکہ میں جو تیل ہے اس کی قیمت اتنی بڑھ گئی ہے, اٹ از آل ٹائم ہائی. اور اب وہاں ایک وہ ٹرم ہے کہ ریسورس نیشنلزم, وہاں لوگ جو ہیں اب وہ کہنے لگے. اور مزے کی بات یہ ہے کہ وہاں تیل کی قیمت بڑھ رہی ہے, پیٹرول کی آل ٹائم ہائی, لیکن US کے ریکارڈ ایکسپورٹس ہو رہے ہیں. وہ کیوں؟ اس لیے ان کو ایکسپورٹ کرنا پڑا ہے کیونکہ روس سے تیل جو کم امپورٹ کیا جا رہا ہے EU میں, تو US از ٹرائنگ ٹو کمپنسیٹ, تو وہ اپنا ایکسپورٹ کریں. اور اندر ڈیبیٹ شروع ہو گئی ہے کہ کیونکہ تیل اتنا مہنگا امریکنوں کو مل رہا ہے تو آپ فوری طور پہ یہ جو ہے ایکسپورٹ کرنا بند کریں. جی امریکی حکومت کو امریکی لوگ کہہ رہے ہیں اور امریکی سینیٹرز وغیرہ. تو یعنی تیل کی ایک کرائسس مچ رہی ہے اور پرائسز اس کی بڑھتی چلی جا رہی ہیں. صورتحال یہ ہے کہ چونکہ پرائسز بڑھ رہی ہیں اور EU نے بین لگایا ہے, امریکہ نے بھی امپورٹ وغیرہ سب بین کیے, تو اس کے نتیجے میں ہمیں یہ پتہ چلا ہے کہ ماسکو میں کچھ اس طرح کی ڈسکشنز ہو رہی ہیں. جو وہاں کچھ یورپینز ہیں یا باہر سے بھی جو ہمیں خبریں مل رہی ہیں وہ یہ ہیں کہ ناؤ دیر از سم ڈسکشن کہ ہم یہ کریں تیل کے امپورٹ جو ہے روس سے اس کو ختم کریں, اور یہ کہا جائے روس کو کہ جی آپ ایکسپورٹ کریں گے تو آپ قیمت جو انٹرنیشنل مارکیٹ کی اگر مثلا $100 پرائس ہے مثلا, تو آپ ہمیں $70 میں بیچیں. کچھ یہ ڈبیٹ چل رہی ہے کہ جی ہم ایکسپورٹ فرام روس رشیا وی شوڈ الاؤ, کیونکہ اگر ہم الاؤ نہیں کریں گے تو تیل کی قیمتیں بڑھتی چلی جائیں گی. اور آپ کو معلوم ہے انرجی پرائس بڑھے گی تو پھر دنیا کی اکانومیز کا کیا ہوگا. اپنے ملک میں دیکھ لیں, اپنے گھر میں دیکھ لیں کہ بجٹ تو آیا سو آیا, ایک ہی فوکس ہے کہ جی پیٹرول کی قیمت اب کب بڑھے گی, اور اس کے نتیجے میں جو انفلیشن کی سونامی آ رہی ہے. تو یہ صورتحال ہے. بین الاقوامی سطح پر بھی سمجھ آ رہی ہے کہ یہ کرنا شاید درست نہیں ہے کہ اتنی دیر تک آپ بین رکھیں. تو پاکستان کے حوالے سے ہم پھر کہیں گے, جو پہلے آپ کو یاد ہے 3-4 ویلاگز اس پہ کیے ہم نے, مقصد یہ ہے کہ ہمیں بتائے تو صحیح حکومت کہ آپ کر کیا رہے ہیں, آپ نے کیا ایکسپلور کیا. کیونکہ مفتاح اسماعیل صاحب کی طرف سے تو یہی آتی ہے بات کہ جی ہم نے خط وہ جو لکھا تھا حماد اظہر صاحب نے, انہوں نے جواب نہیں دیا. یہ تو بڑی عجیب سی ایک بات ہے. یور اے گورنمنٹ دیٹ نیڈز پیٹرول آن لو پرائسز, اور
روس کہہ رہا ہے جی ہم وی آر ریڈی ٹو سیل، تو پھر ہم کہیں گے کہ بتائیں تو صحیح شہباز شریف صاحب کی حکومت کہ آپ نے کوئی سٹیپس لیے ہیں، آپ نے ایکسپلور کیا کہ تیل کتنی جلدی لے سکتے ہیں، کن کنڈیشنز کے تحت لے سکتے ہیں، ٹرانزیکشن سٹرکچر کیا ہوگا آپ کا لے سکتے ہیں، اس کو کور جو ملے گا انشورنس کا، اس کی بھی انشورنس جو بین کی ہے کہ ای یو اور لائڈ جو ہے وہ انشورنس جو بائی سی تیل آئے گا اس کا کریں گے یا نہیں کریں گے، اس پہ بھی یہ ہم نے سنا کہ جو رشیا ہے وہ اپنی اسٹیٹ انشورنس کو کچھ ایکسٹینڈ کر رہا ہے کہ وہ مشکل نہ ان کو ممالک کو جو اس سے امپورٹ کرتے ہیں. تو پاکستان کے لیے بڑا ضروری ہے کہ اس کو ایکسپلور کریں، اور اگر ایکسپلور بھی نہیں کر رہے، اگر اس پہ بات بھی نہیں کر رہے، اس پہ ایسی خاموشی ہے، ایسی چپ لگی ہے، تو ہم کیا کریں؟ ہم پھر کیا یہ کہیں کہ جو اپوزیشن کہہ رہی ہے کہ جی یہ اس سے ڈر رہے ہیں اس سے ڈر رہے ہیں؟ ہمیں یقین ہے کہ کوئی ڈر نہیں رہے، لیکن آپ کو سٹیپس لینے کی ضرورت ہے تاکہ لوگوں کو نظر آئے کہ آپ وہ کر رہے ہیں جو ضرورت ہے کرنے کی. اسی پر ناظرین ہم ختم کرتے ہیں. ہماری طرف سے اتنا ہی. خدا حافظ. پاکستان زندہ باد.